बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद नवाज़ हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मौजूद है एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो गोया कि बहुत संजीदा है। बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिनको देखकर हमारा जी करता है और दिल करता है कि मामले पे बात की जाए, लेकिन मामला ये है कि हमारे यहाँ बर्दाश्त और जो एक दूसरे को जगह देना है ना, वो बहुत कम होता जा रहा है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कोशिश करते हैं कि इस हवाले से बात की जाए, लेकिन नहीं करते। उसकी वजह ये है कि हम किसी की बात सुनने में और उसकी राय जो है उसको एक्सेप्ट करने में कभी भी फ़राग़ दिली से काम नहीं लेते। हमने कभी भी किसी की राय का एहतराम नहीं किया। ये हमारे मुआशरे में अदम बर्दाश्त की एक शदीद तरीन सूरत है कि हमें दूसरों की राय का जो एहतराम है वो बिल्कुल भूल चुका है। हमने कभी भी दूसरे की राय को एहतराम देना गवारा नहीं किया, बल्कि हमने जो एक अपनी राय कायम कर ली है, चाहे वो पॉलिटिकल हो, चाहे वो सोशल हो, चाहे वो इकोनॉमिकल हो, हम कभी भी उसके ख़िलाफ़ कोई भी बात सुनना गवारा नहीं करते। और इस तरह बहुत सारे लोग हैं जो लोगों का सर भी फाड़ देते हैं और लोगों को कत्ल भी कर देते हैं। वजह ये है कि हमारे यहाँ बर्दाश्त बहुत कम है। तो आज की ये वीडियो जो है ये इस हवाले से है कि हमारे मुआशरे में ये जो अदम इस्तेहकाम है, ख़ास तौर पे ये जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं, उसके हवाले से आज हम बात करेंगे। और आने वाली वीडियोज़ में इंशाल्लाह हम सोशल और इकोनॉमिकल इश्यूज़ के हवाले से भी बात करेंगे। आज सिर्फ पॉलिटिकल बात करेंगे। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरी इस बात को थोड़ा तवज्जो से सुनें और इस पे अपने दिमाग से, अपनी सोच से और अपने इल्म से इस पे एक राय कायम करें, इस पे एक जजमेंट करें कि क्या ये बात ऐसे है या नहीं है। कमेंट सेक्शन में आपने मुझे ज़रूर बताना है कि ये बात दुरुस्त है या इसमें कोई खामी है या इसमें कोई गैप है। देखें जी, पाकिस्तान कायम हुआ और उसके बाद पाकिस्तान में बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टियां आती रही हैं जिनका अपना माटो था, लोगो था। उन्होंने एक थीम क्रिएट किया और उन्होंने मुख्तलिफ जमातें बनाई और आज तक मतलब 2022 में आज तक पाकिस्तान को 70 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है। तो आपने देखा होगा कि इन 70 साल से ज़्यादा अरसा में 71-72 जितने भी बनते हैं, क्या आपने देखा है कि इसमें किसी एक भी पॉलिटिकल पार्टी ने किसी आम आदमी की सपोर्ट की हो? आप ज़रा तवज्जो से इस बात को देखें कि हमें लोगों ने नारे पे लगाया हुआ है, हमें लोगों ने अपनी पार्टी बाजी पे लगाया हुआ है। क्या आपने देखा है कि किसी बंदे ने आपका सोचा हो? आपसे मुरादें हम अवाम का सोचा हो? हमारा कभी किसी ने भी नहीं सोचा। हमारे यहाँ आप सोचें कि हमारे यहाँ पिछले 5 सालों से जो जॉबलेस लोग हैं वो कितने हैं। अनएम्प्लॉयमेंट की शरह इतनी गंभीर हद तक बढ़ चुकी है कि हम सोच सकते हैं। हमारे यहाँ जो मैरिज रेशियो है वो इस वजह से कम हो गया है कि हमारे यहाँ इन्फ्लेमेशन का रेट बहुत ज़्यादा है। हमारे यहाँ लोगों के ख़ुदकुशियाँ तक कर लेते हैं कि उनके पास खाने को कुछ नहीं है। हमारे यहाँ अशियाए खुर्द-व-नोश की जो प्राइसेस हैं वो इतनी ज़्यादा अप हो चुकी हैं कि गवर्नमेंट उसको रोकने में नाकाम रही है। लेकिन मामलात ये है कि हम कभी भी अपनी ज़ात के लिए नहीं निकलते। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी जमात के लिए निकलते हैं। वो MPAs, MNAs या जो भी लीडर होते हैं वो आपको नारेबाजी करने पे तो निकालते हैं, वो आपको सपोर्ट करते हैं कि आप फ़लाँ लीडर हैं। आप ये देखें कि जितनी भी जमातें थी, खा वो PTI है, चाहे वो नून लीग है, चाहे वो कोई भी जमात है, उसने कोशिश की है, उनको टाइम मिला है, किसी ने भी डिलीवर नहीं किया। इन्फ्लेशन रेट बढ़े हैं, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ी है, चाहे वो कोई भी गवर्नमेंट थी। क्या किसी ने आम आवाम का सोचा है? क्या आप इस मुल्क में ज़िंदा रहने के काबिल हैं? क्या ये मुल्क जिसकी आप इकोनॉमिक इश्यूज़ को देख लें, आप इसके पॉलिटिकल इश्यूज़ को देख लें, कहाँ पे खड़े हैं? हमारे यहाँ अदम इस्तेहकाम, हम अपने बहन भाइयों के गले पड़ने को तुल चुके हैं सिर्फ पॉलिटिकल काज के लिए। लेकिन उन पॉलिटिकल लीडर्स ने हमें दिया क्या है? क्या आपकी इनकम में कुछ इजाफा हुआ है? क्या आपके सोशल लाइफ बेहतर हुई है? क्या आपकी इकोनॉमिकल लाइफ बेहतर हुई है? कहीं से भी आप बेहतर हुए हैं? आप देखेंगे कि आपको उन्होंने कहीं किसी ने 12,000 का लॉलीपॉप दिया है, किसी ने 2,000 का लॉलीपॉप दिया है, किसी ने 10,000 का लॉलीपॉप दिया है। क्या हम इस काबिल हैं कि हम मांगते रहेंगे सारी ज़िंदगी? हम गवर्नमेंट के पैसों पे पलते रहेंगे? किसी ने आपको रोज़गार दिया है? किसी ने आपको कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी दी है जिससे कोई आम आवाम या जो नौजवान बेरोज़गार हैं उनको कोई रोज़गार मिल सके? नारा लगाया गया है, हमें उस नारे के पीछे भगाया गया है, लेकिन हमें कुछ भी नहीं मिला। और मैं ये दावे से कहता हूँ
کہ آئندہ سالوں میں بھی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی نے آپ کو کبھی بھی کچھ بھی نہیں دینا. یہ میں دعوے سے کہتا ہوں. کبھی بھی نہ تو آپ کی جو پرائسز ہیں وہ لو ہوں گی, نہ کوئی پارٹی آپ کو نوکریاں دے گی, نہ آپ کو کوئی پارٹی ایسی ہوگی جو آپ کو کاروبار کے موقع دے گی, نہ کوئی پارٹی ایسی ہوگی جو آپ کی مورل اور سوشل جو اویئرنیس ہے اس کو بہتر کرے گی. کبھی بھی نہیں کرے گی, کیونکہ یہ جو تہذیب یافتہ معاشرے ہوتے ہیں نا, یہ وہاں پہ ہوتا ہے. ہمارے ہاں جتنے بھی پولیٹیکل کاز والے لوگ ہیں وہ ٹک ٹاکرز کو, وہ یوٹیوبرز کو بلاتے ہیں اور اپنا ایجنڈا پیش کرتے ہیں کہ ہماری تعریفیں کرو. تو بھائی ہم کس معاشرے میں بیٹھے ہیں؟ آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہمیں انہوں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ ہم ٹک ٹاک پر یا سوشل میڈیا کی ایپس پر دیکھنے والے اشتہار کے پیچھے بھاگنے والے لوگ ہیں, اور یہ بالکل بات درست ہے. آپ اپنا محاسبہ کیجئے کہ آپ نے پچھلے 1 سال میں کتنی کتابیں پڑھی ہیں, کتنی پولیٹیکل یا سوشل کتابیں پڑھی ہیں, کتنے پولیٹیکل یا سوشل ڈیبیٹس دیکھی ہیں. آپ اپنے پورے ملک میں کوئی ایک ایسا چینل بتا سکتے ہیں جو آپ کو مورل یا سوشل یا پولیٹیکل یا اکونومیکل ہاؤ نو یا اویئرنیس دیتا ہو؟ نہیں ہوگا. ٹک ٹاک کے اور بہت سارے ایسے چینلز ہیں جو آپ کو سیاسی یا دوسری سماجی زندگی میں ہونے والے بہت سارے مسائل کے بارے میں تو بتاتے ہیں, لیکن کبھی کسی نے آپ کو ایسا نہیں بتایا جس میں آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہو, کوئی اسکل. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو 2 3 4 سال جتنے بھی ہو گئے, آپ نے موبائل فون سے جتنی بھی اویئرنیس لی ہے, اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی ہے؟ ہمارا جتنا نالج ہے وہ فیس بک کا نالج ہے. فیس بک پہ کوئی بھی کچھ لکھ دیتا ہے, ہمیں وہ اس کو حقیقت مان لیتے ہیں. ٹویٹر پر کوئی کسی نام سے اکاؤنٹ بنا کے کچھ بھی لکھ دیتا ہے, ہم اس کو حقیقت مان لیتے ہیں. کیا آپ نے کبھی غور سے دیکھا ہے کہ کیا یہ بات درست ہے یا نہیں ہے؟ آپ نے کبھی آواز بلند کی ہے کہ آپ کو نوکریاں نہیں ملیں, آپ کے گھروں میں بہت سارے مسائل ہیں, جو چیزیں ہائیک ہو رہی ہیں, جو مختلف چیزوں کے ریٹس بڑھ رہے ہیں, یا آپ انسیکیور ہوتے جا رہے ہیں, آپ کے ارد گرد جو جرائم کی شرح بڑھتی جا رہی ہے, اور بہت سارے ایسے مسائل ہیں, کیا آپ نے کبھی ان کے خلاف آواز بلند کی ہے؟ کیا آپ نے کبھی اپنے پولیٹیکل لیڈر سے پوچھا ہے کہ آپ کے پاس جو وقت تھا, کوئی بھی لیڈر ہو سکتا ہے, آپ کے پاس جو وقت تھا یا آپ کے پاس جو وقت ہے, آپ کتنا سپورٹ کر رہے ہیں؟ آپ کے پاس بھی تو سرمایہ ہے. کون سا پولیٹیکل لیڈر ہے جس کے پاس پیسہ نہیں ہے لیکن اس نے کوئی آپ کو فلاح کا کام کرنے کے لیے اکسایا ہے؟ کبھی اس نے کہا ہے کہ آپ اپنے معاشرے میں اچھائی بانٹیں, لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں؟ کبھی بھی نہیں کرے گا. سو ہم لڑنے مرنے کو تیار ہیں. وہ کسی مفکر نے کہا تھا, پیپل فائٹ فار ریلیجن, ڈائی فار ریلیجن, بٹ ڈو ناٹ فالو دا ریلیجن. تو ایسے ہی ہے کہ ہم مذہب کے لیے جس طرح لڑنے مرنے کو تیار ہیں لیکن مذہب کو فالو نہیں کرتے, اسی طرح ہم پولیٹیکل کاز کے لیے تو لڑتے ہیں, ہم اپنے کاز کے لیے نہیں لڑتے. کبھی کسی نوجوان نے یہ سٹرائک نہیں کی کہ میں ایف اے بی اے ایم اے کر چکا ہوں, مجھے کوئی نوکری نہیں دے رہا, یا میری جو یونیورسٹی کی فیس تھی وہ 10,000 سے 50,000 یا 70,000 ہو چکی ہے, یا بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جن کی آپ ابھی دیکھ لیں کہ کاغذ کی پرائسز اتنی بڑھ چکی ہیں تو بکس نہیں چھاپی جا رہی, بکس کی پرائسز ڈبل سے 3 گنا 2 گنا سے 3 گنا ہو گئی ہیں. آپ نے کبھی بھی نہیں پوچھا, آپ کبھی بھی نہیں پوچھیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے دماغ کو انہوں نے مکفل کیا ہوا ہے, تالا لگا ہوا ہے. آپ کی سوچ صرف اور صرف پارٹی بازی پہ ہے, لوگوں کو نعرے لگانے پہ ہے, اور اپنی پارٹی کو سپورٹ کرنے پہ ہے, اپنی ذات پہ نہیں. اور کر کیا رہے ہیں آپ؟ اپنا نقصان کر رہے ہیں. پاکستان نے ابھی تک ترقی اسی لیے ہی نہیں کی ہے کہ ہمارا کوئی ماٹو نہیں ہے, ہمارے اپنا کوئی ڈائریکشن نہیں ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہم نے کدھر جانا ہے. آپ نے کبھی بھی سوال کرنا نہیں سیکھا, کیونکہ ہمارے معاشرے میں جو سوال کرتا ہے اس پر تنقید ہوتی ہے, اس پہ باتیں ہوتی ہیں, ان کو جلایا جاتا ہے, ان کو مارا جاتا ہے. سو سوال کرنے کی تو ضرورت کوئی بھی نہیں کر سکتا. لیکن آپ ایک کام کر سکتے ہیں, آپ اپنی ذات کو بہتر کر سکتے ہیں. آپ اپنے ساتھ یہ تہیہ کریں کہ ہم سکل سیکھیں گے, ہم محنت کریں گے, ہم اپنے بلبوتے پہ اپنے آپ کو بہتر کریں گے. آپ کبھی بھی ایکسپیکٹ مت کیجیے گا کہ کوئی گورنمنٹ آپ کو کچھ دے گی, کبھی بھی نہیں دے گی. میں آپ کے ساتھ یہ وعدہ کر سکتا ہوں کہ آپ کو کبھی بھی کوئی گورنمنٹ کوئی اپرچونٹی نہیں دے گی. اپرچونٹی آپ نے خود کریٹ کرنی ہے. آپ خود محنت کریں گے, اپرچونٹیز کریٹ کریں گے, ریونیو اکٹھا کریں گے اور اپنی زندگی کو بہتر کریں گے. آپ اپنی پڑھائی کو خود کریں گے اور اس کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑے گی. یہ تمام باتیں تھوڑی تلخ تھیں, ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو اس سے اختلاف ہو, لیکن بات یہ ہے کہ جب ہم معاشرے کی اس حالت کو دیکھتے ہیں, ہم سوشل میڈیا کی اس حالت کو دیکھتے ہیں تو دل بہت کرتا ہے. دل کرتا ہے کہ اس حوالے سے بات کی جائے, لیکن معاملات بہت سارے ایسے مسائل ہیں کہ ہم اس بارے میں زیادہ گفتگو بھی نہیں کر سکتے.
لیکن انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس سے بہت کچھ آپ سوچیں گے اور آپ اس کو پازیٹیو لیں گے، اور انشاءاللہ آپ پازیٹیو مقاصد کے لیے اس کو ضرور استعمال کریں گے۔ دیکھتے رہیے ہمارے چینل کو، اپنا خیال رکھیے گا، اور ہمارے چینل کا بھی۔ تھینک یو ویری مچ۔